दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने रूस के सदर के इस बयान को सराहा है कि पैगम्बर पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबिय्यीन की शान में गुस्ताखी को आज़ादी इजहार नहीं कहा जा सकता, बल्कि ये मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी है। इमरान खान ने हिदायत की है कि अवामी फलाह बहबूद के तरक्याती मंसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जाए। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि हुकूमत इस्लाहात के लिए हिज़्ब इख्तिलाफ से बातचीत करना चाहती है, लेकिन वो सिर्फ अपनी बदउनवान क़यादत के लिए रिलीफ में दिलचस्पी रखती है। पाकिस्तान और ओमान की बहरी अफवाज के सरबराहों ने दो तरफा ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया है। जेनोसाइड वॉच तंजीम ने आर्मी बरादरी पर जोर दिया है कि वो हिंदू इंतहा पसंद नजरिए की रोकथाम में अपना किरदार अदा करे, जो भारत में मुसलमानों की नस्ल कुशी के लिए बड़ा खतरा है। 19 साल से कम उम्र खिलाड़ियों के आईसीसी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान बेसेटर में आज अपना पहला मैच जिम्बाब्वे के खिलाफ खेल रहा है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के इस बयान को सराहा है कि पैगम्बर पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबिय्यीन की शान में गुस्ताखी को आज़ादी इजहार नहीं कहा जा सकता, बल्कि ये मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी है। रूस के सदर के साथ टेलीफोन पर बातचीत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब में इस्लाम के खिलाफ बढ़ते हुए प्रोपेगेंडे और उससे मुंसलिक नफरत को बाकायदगी से उजागर करते हुए उसके संगीन नताइज की निशानदही की। वज़ीर-ए-आज़म ने जोर दिया कि पाकिस्तान के रूस के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात बेहतरी की जानिब गामज़न हैं और तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात और तवानाई के शोबे में ताउन बेहतर हुआ है। उन्होंने पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन मंसूबे को जल्द अमली शक्ल देने के हुकूमत के अज़्म का इयादा किया। दोनों रहनुमाओं ने मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने, आला सतह के वफूद के तबादले बढ़ाने और अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ा अमूर पर करीबी राबता बरकरार रखने पर इत्तिफ़ाक़ किया। वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि एक पुरअमन और मुस्तहकम अफ़गानिस्तान इलाकाई इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान को शदीद इंसानी और इक़्तिसादी चैलेंजेस दरपेश हैं और इस नाजुक सूरत हाल में अफ़गानिस्तान के अवाम के साथ आलमी बरादरी का ताउन अहमियत का हामिल है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अवामी फलाह बहबूद के तरक्याती मंसूबों की तरजीही बुनियादों पर बरवक्त तकमील की हिदायत की है। उन्होंने यह हिदायत खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर शाह फरमान और वज़ीर आला महमूद खान से पिशावर में मुलाकात के दौरान जारी की। मुलाकात के दौरान सूबे की सियासी सूरत हाल, इंतज़ामी अमूर और अमन अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। उन्होंने अवामी बहबूद के जारी तरक्याती मंसूबों, खुसूसन ज़राअत की तरक्की के मंसूबे, जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के मंसूबे और अवाम में हेल्थ कार्ड की पज़राई का जायज़ा लिया। वज़ीर-ए-आज़म को महंगाई पर काबू पाने के लिए किए गए इक़दाम और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाइयों से मुतल्लिक़ तफसील से बताया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज हरीपुर में पाकिस्तान डिजिटल सिटी स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन का इफ्तिताह करेंगे। पाकिस्तान डिजिटल सिटी हरीपुर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का एक शानदार मंसूबा है जो 86 कनाल अराज़ी पर मुहित है। इसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सनत को एक ही जगह तमाम सहूलियात फराहम की जाती हैं। इससे सूबे में दीगर मुंसलिक सनतों को भी फ़ायदा पहुँचेगा, जिनमें इलेक्ट्रॉनिक्स, सॉफ्टवेयर हाउसेज, मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री, टेक्नोलॉजी के आलात और कंप्यूटर इंडस्ट्री शामिल है। पाकिस्तान डिजिटल सिटी हरीपुर का मकसद अंदरून और बैरून मुल्क इल्म, तहकीक, सनत और मनसूबा साजों के लिए ताउन की जदीद तरीन सहूलत फराहम करना है। वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि हुकूमत इंतखाबी अमल, अदालती और एहतसाब के निज़ाम में इस्लाहात के लिए हिज़्ब इख्तिलाफ से बातचीत करना चाहती है। उन्होंने आज एक ट्वीट में कहा कि यह हिज़्ब इख्तिलाफ के साथ मज़ाकरात के बगैर मुमकिन नहीं। ताहम उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की बदउनवान क़यादत अपने मुक़द्दमात में रिलीफ के अलावा किसी मामले पर बातचीत में दिलचस्पी नहीं रखती। वफाकी वज़ीर ने कहा कि अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खुद को शरीफ खानसान से अलग कर ले तो ये एक मज़बूत पेशरफ्त होगी। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों को अखलाकी और माली बदउनवानी में मुलव्विस क़यादत तब्दील करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ मुश्किल वक्त में अपने कारकुनों को छोड़कर लंदन चले गए। उन्होंने कहा कि ऐसे रहनुमा का अपने कारकुनों में कोई एहतराम नहीं होता। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान मुजरमान की हवालगी मुआहदे से मुतल्लिक़ खुसूसी वज़ारती कमेटी का इजलास आज इस्लामाबाद में वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की ज़ेर सदारत हुआ।
کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ مجرمان کی حوالگی کے لیے پاکستان اور برطانیہ کے درمیان معاہدے پر دستخط ملک کے بہترین مفاد میں کیے جائیں گے۔ یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ معاہدے کو وفاقی کابینہ پہ پیش کرنے سے پہلے برطانوی حکام کے ساتھ مزید مشاورت کی جائے گی۔ معاہدے کے تحت پاکستان اور برطانیہ مجرمان کو ایک دوسرے کے حوالے کر سکیں گے۔ اس معاہدے کے تحت ان شہریوں کو وطن واپس لایا جا سکے گا جنہیں متعلقہ عدالتوں نے سزا سنا رکھی ہے۔ برطانیہ سے مشاورت کے بعد معاہدے کا مسودہ حتمی منظوری کے لیے وفاقی کابینہ میں پیش کیا جائے گا۔ مجرمان کی حوالگی کے معاہدے پر مذاکرات کا پہلا دور اکتوبر 2019 میں ہوا تھا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، انسانی حقوق کی وزیر ڈاکٹر شیری مزاری اور احتساب اور داخلہ کے بارے میں مشیر شہزاد اکبر نے اجلاس میں شرکت کی۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کرونا وائرس سے 7 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ مزید 4340 مریضوں میں اس وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے آج ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ اس دوران 49,809 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، جن کی مثبت رپورٹوں کی شرح 8.71% رہی۔ 781 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ عمان کی رائل نیوی کے کمانڈر ریئر ایڈمرل سیف نصیر محسن راہبی نے آج اسلام آباد میں پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل امجد خان نیازی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی اور دو طرفہ بحری تعاون کے فروغ سے متعلقہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ معزز مہمان کو پاک بحریہ کی ذمہ داریوں اور صلاحیتوں کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ انہوں نے بحری سلامتی میں پاک بحریہ کے کردار کو سراہا۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق عمان کی رائل نیوی کے کمانڈر کے دورے سے دو طرفہ تعاون کے فروغ میں مدد ملے گی۔ بین الاقوامی تنظیم جینوسائیڈ واچ کے صدر ڈاکٹر گریگری اسٹیورٹن نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ قوم پرست ہندوؤں کے نفرت آمیز اور انتہا پسند نظریے ہندتوا کی روک تھام میں اپنا کردار ادا کرے، جس سے بھارت میں مسلمانوں کی نسل کشی کا خطرہ ہے۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار امریکی کانگریس کو دی جانے والی ایک بریفنگ کے دوران کیا، جس کا اہتمام انڈین امریکن مسلم کونسل نے کیا تھا۔ ڈاکٹر اسٹیفٹن نے اس خدشے کا اظہار نسل کشی کے 10 مراحل کی سائنسی طرز پر کی گئی تحقیق کی بنیاد پر کیا ہے، جس کے مطابق بھارت ان تمام 10 مراحل سے آگے بڑھ چکا ہے جو ملک میں 20 کروڑ سے زائد مسلمانوں کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ گریگری اسٹیفٹن نے کہا کہ بھارت میں مسلمانوں کی نسل کشی کے عمل میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے مسلم مخالف بیانات اور تقاریر، بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں 5 اگست کا غیر قانونی اقدام اور متنازع شہریتی ترمیمی قانون جیسے واقعات سے مزید شدت آئی ہے۔ فلم اور ٹی وی کے معروف اداکار رشید ناز آج 73 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر چودھری فواد حسین اور وزیر مملکت فاروق حبیب نے اداکار رشید ناز کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے اپنے الگ الگ تعزیتی پیغامات میں کہا ہے کہ ممتاز اداکار نے پشتو، ہندکو اور اردو ٹی وی ڈراموں میں اپنی شاندار اداکاری کے ذریعے ناظرین کو اپنا گرویدہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ رشید ناز کو فن کی دنیا میں ان کی خدمات کے باعث یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی اور سوگوار خاندان سے تعزیت بھی کی۔ ضلع بہاولپور کے علاقے مسافر خانہ کے قریب آج ٹرالر نے چنگچی رکشے کو ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں 4 بچے جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 بہاولپور کے مطابق زخمیوں کو بہاولپور وکٹوریہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کرکٹ بیسٹر میں رات ICC انڈر 19 عالمی کپ میں انگلینڈ نے بنگلہ دیش کو 7 وکٹوں سے ہرا دیا۔ پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے بنگلہ دیش کی پوری ٹیم 35.2 اوورز میں 97 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ جواب میں انگلینڈ نے مدعو حذف 25.1 اوورز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ پاکستان ٹورنامنٹ کا اپنا پہلا میچ آج اسی مقام پر زمبابوے کے خلاف کھیل رہا ہے۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں مصور اور دانشور عبدالرحمان چغتائی کی برسی کے سلسلے میں ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، بالائی پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا 12 شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور مظفر آباد 11 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 13، کراچی 25، پشاور 15، کوئٹہ اور گلگت 7 اور مریخ 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، بارہمولہ میں مطلع ابر آلود رہنے، بارش اور برف باری کی توقع ہے۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
وزیراعظم نے روس کے صدر کے اس بیان کو سراہا ہے کہ پیغمبر پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کی شان میں گستاخی کو آزادی اظہار نہیں کہا جا سکتا، بلکہ یہ مذہبی آزادی کی خلاف ورزی ہے۔ عمران خان نے ہدایت کی ہے کہ عوامی فلاح و بہبود کے ترقیاتی منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جائے۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ حکومت اصلاحات کے لیے حزب اختلاف سے بات چیت کرنا چاہتی ہے، لیکن وہ صرف اپنی بدعنوان قیادت کے لیے ریلیف میں دلچسپی رکھتی ہے۔ پاکستان اور عمان کی بحری افواج کے سربراہوں نے دو طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ جینوسائیڈ واچ تنظیم نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ ہندو انتہا پسند نظریے کی روک تھام میں اپنا کردار ادا کرے، جو بھارت میں مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ